बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम स्टूडेंट्स, आपको बाकमाली उर्दू चैनल पर खुश आमदीद। स्टूडेंट्स, आज हम एक उन्वान पर मुकालमा पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि मुकालमा नवीसी पर पहले 2 वीडियोस बनाकर अपलोड की जा चुकी हैं, जिनमें से पहली वीडियो में आपको बहुत तफसील से मुकालमा नवीसी के बारे में बताया था, जिसमें मुकालमा के लुग़वी मायने बताए थे, मुकालमा के इस्तिलाही मायने भी बताए थे, क्योंकि मुकालमा के लुग़वी और इस्तिलाही मानों के बारे में MCQs आते हैं, तो इसलिए आप दोबारा से अच्छी तरह से वो फिर वीडियो देख लीजिएगा। उसके बाद मैंने आपको मुकालमा की तारीफ़ जो है वो पढ़ाई थी। फिर उसके बाद हमने मुकालमे की इक़साम पढ़ी थी कि मुकालमे की 2 इक़साम होती हैं, हकीकी मुकालमे और फ़र्ज़ी या ख़याली मुकालमे। और इसके बारे में भी आपको जो है वो MCQs दिए जाते हैं। और फिर उसके बाद मैंने आपको मुकालमा लिखते हुए जो हमें अहम नुकात और उसूल मद्देनज़र रखने चाहिए, वो भी उस पहली वीडियो में मैंने आपको बताए थे। और हमारे मुकालमे के अंदर कौन सी खसूसियात होनी चाहिए, इन सब का ज़िक्र किया था। तो आप पहली वीडियो ज़रूर देखिएगा, ताकि जो है वो आपको ये सब बातें मालूम हों। तो जब कभी आपको पर्चे में कोई नादीदा मौजू यानी अनसीन टॉपिक पे अगर मुकालमा लिखने को कहा जाए, तो तलबा जो है वो आराम से उन अहम नुकात और उसूलों को मद्देनज़र रखते हुए, और जो बहुत सारे मुख्तलिफ़ उन्वानात पर मैं मुकालमे आपको करवाऊँगी, वो सब मुकालमे भी ज़रूर देखेंगे, तो उनकी लफाजी और उनके बारे में आपका इल्म और मालूमात जो होंगी, उनके ऊपर जो है वो आप इन्हिसार करते हुए इंशाअल्लाह किसी भी नादीदा मौजू पर बहुत अच्छी तरह फिर आप मुकालमा तहरीर कर सकेंगे। अव्वल तो इंशाअल्लाह आपको तमाम अहम मौज़ूआत पर मुकालमे करवा दूँगी जो मोस्ट रिपीटेड हैं फ़ेडरल बोर्ड में, फ़ेडरल बोर्ड के उर्दू के पेपर में, तो इंशाअल्लाह उन्हीं में से ही आएंगे। तो जितने भी आपको करवाए जाएँ तो आप इंशाअल्लाह ज़रूर जो है अपने मेरे जो है मुकालमा नवीसी पर पुराने लेक्चर्स जो हैं, वीडियोस जो अपलोडेड हैं, वो आप ज़रूर देखिएगा। उसमें आपको पहली वीडियो में जो है वो एक उन्वान पर मुकालमा करवाया गया है, और दूसरी वीडियो में आपको 2 उन्वानात पर मुकालमा करवाया गया है। तो आज हम एक और यानी कि चौथे मौजू पर ये आपके पास आ जाएगा। जिस बुक में से करवा रही हूँ इसमें तो ये पहले नंबर पर है, लेकिन आपके पास ये चौथा मुकालमा, चौथा जो है वो नया उन्वान मुकालमा नवीसी का आपके सामने आ जाएगा। तो ये सब आपने ज़रूर पढ़ने हैं। तो चलिए इस उन्वान पर पढ़ने से पहले यहाँ पर इस बुक में जो मुकालमा की तारीफ़ दी गई है, इसको भी हम दोबारा देख लेते हैं। मुकालमा बाहमी कलाम और बातचीत को कहते हैं, ठीक है, ये इसके मानी भी हैं, लुग़वी मानी। मुकालमे में हम एक दूसरे तक अपने ख़यालात, तासरात और जज्बात पहुँचाते हैं। मुकालमा हमेशा किसी एक मुतय्यन मौजू पर होता है। मुकालमा अपनी असल माहियत के एतबार से ज़ुबानी होता है, ताहम इसे तहरीरी शक्ल भी दी जा सकती है, जैसे कि हमें बोर्ड के पेपर्स में मुकालमा जो है वो लिखने के लिए दिया जाता है। मुकालमे में बाहम कलाम करने वाले अशख़ास के जोहरो किरदार, नुक्ते नज़र, शख्सियत की गहराई, ज़ुबान पर कुदरत, मसाइल को समझने की अहलियत का पता चलता है। मुकालमा फ़ितरी बातचीत है, मगर चूँकि ये लिखा जाता है और फ़र्ज़ी किरदारों के दरमियान गुफ्तगू को मुकालमे की शक्ल दी जाती है, इसलिए मुकालमा एक हद तक मसनूई भी हो जाता है। अच्छा मुकालमा वो है जिसमें किरदार अपनी ज़हनी सतह, अपने तबकाती एहसास, अपने इल्म मर्तबे के मुताबिक गुफ्तगू करते दिखाए जाएं। ये ना हो कि एक तालिब इल्म प्रोफेसर की तरह और एक औरत मर्दों की तरह गुफ्तगू करती दिखाई जाए। मुकालमे में गुफ्तगू का अंदाज़ ऐसा होना चाहिए कि बात से बात खुद ब खुद निकलती जाए, ताहम बातों को दोहराने से गुरेज करना चाहिए। मुकालमे की ज़ुबान रोज़मर्रा और मुहावरे के मुताबिक हो, और मुकालमे के किरदार की शख्सियत के मुताबिक ज़ुबान का इंतखाब करना चाहिए। मुकालमे ड्रामे की जान होते हैं।
یہ ناول اور افسانے میں بھی لکھے جاتے ہیں۔ مکالمہ نویسی کے لیے اچھے ڈراموں کا خاص طور پر مطالعہ کرنا چاہیے۔ گفتگو کا انداز ایسا ہونا چاہیے کہ بات سے بات خود بخود نکلتی آئے۔ ایک ہی بات بار بار دہرانے سے بھی گفتگو میں پھیکا پن پیدا ہو جاتا ہے۔ زبان کا روزمرہ کے مطابق ہونا ضروری ہے۔ زبان جس قدر روزمرہ کے مطابق ہوگی اتنی ہی مؤثر ہوگی، یعنی کہ اثر انداز ہوگی، اثر کرے گی۔ تو اب ہم جو ہے وہ نمونے کا ایک مکالمہ دیکھتے ہیں۔ فیڈرل بورڈ کے اردو کے پرچے میں سوال نمبر 7 میں مکالمہ آتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ فیڈرل بورڈ کے اردو کے پرچے میں سوال نمبر 7 میں 3 عنوانات شامل ہیں۔ ان 3 عنوانات میں سے کسی بھی ایک عنوان پر آپ کو سوال دیا جائے گا اور وہی آپ نے کرنا ہوگا۔ اس سوال نمبر 7 میں آپ کے پاس کوئی چوائس نہیں ہوگی، کوئی انتخاب کا حق نہیں ہوگا۔ جو ایک دیا جائے گا سوال وہی آپ نے لازمی طور پہ لکھنا ہوگا اور یہ 5 نمبر کا سوال ہوگا۔ تو اس لیے دیکھ لیجئے کہ مکالمے بھی مختلف عنوانات پر تیار کرنا کس قدر ضروری ہے۔ تو ہمارے پاس آج عنوان ہے مکالمے کا، استاد اور شاگرد کے درمیان وطن عزیز پاکستان کے موضوع پر مکالمہ۔ تو پہلے سچویشن بتائی جاتی ہے، ٹھیک ہے، جس پر جو ہے یہ مکالمہ آگے ہو رہا ہے۔ تو بریکٹ میں یہ سچویشن آپ ضرور لکھیے گا۔ استاد کمرے میں داخل ہوتے ہیں، بچے ادب سے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ استاد: السلام علیکم عزیز طلبہ، بیٹھ جاؤ۔ طیب: السلام علیکم جناب، شکریہ۔ استاد: آج ہم وطن عزیز پاکستان کے موضوع پر گفتگو کریں گے۔ احمد: آپ بتائیں پاکستان کا خواب کس نے دیکھا؟ احمد: علامہ محمد اقبال نے پاکستان کا خواب دیکھا اور قائد اعظم محمد علی جناح نے اس خواب کو تعبیر کیا۔ استاد: شاباش، آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے پیارے وطن پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے ہر نعمت سے نوازا ہے۔ یہاں 4 موسم پائے جاتے ہیں اور ہر موسم خوبصورتی میں بہار جیسا ہے۔ اس کی آزادی کے لیے بہت زیادہ جدوجہد کی گئی۔ اس جدوجہد میں شامل نمایاں نام۔ ہاشم: آپ بتا سکتے ہو؟ ہاشم: جی ہاں جناب، ان عظیم ہستیوں کے نام کون بھول سکتا ہے؟ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ، علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ، سر سید احمد خان، مولانا محمد علی جوہر وغیرہ۔ استاد: ان عظیم ہستیوں نے تو انتھک محنت سے آزاد وطن حاصل کر لیا۔ قاسم بتائیے اب ہمارا فرض کیا ہے؟ قاسم: ہمارا یہ فرض ہے کہ ہم اس کی کامیابی اور کامرانی کے لیے سر دھڑ کی بازی لگا دیں اور کسی کو اس کی طرف آنکھ نہ اٹھانے دیں۔ سر دھڑ کی بازی لگانا یعنی جان دے دینا۔ استاد: بالکل، ہمارے یہی جذبات ہونے چاہیے۔ وطن ہے تو ہم ہیں، ہماری آن بان شان اسی کے دم سے ہے۔ اچھا، اب ابراہیم آپ بتائیے کہ پاکستان حاصل کرنے کا اصل مقصد کیا تھا؟ ابراہیم: پاکستان حاصل کرنے کا اصل مقصد یہ تھا کہ مسلمان اپنے دین کے اصولوں کے مطابق زندگی گزار سکیں۔ استاد: بے شک یہی پاکستان کا حصول تھا، لیکن جب تک ہم آپس میں اتحاد اور اتفاق قائم نہیں کریں گے تب تک ہم ایک مضبوط قوم نہیں بن سکتے۔ تاریخ گواہ ہے کہ آج تک اتحاد و اتفاق سے ہی قوموں نے ترقی پائی۔ ریحان بتائیے کہ ملکی ترقی کے راز کیا ہیں؟ ریحان: ملکی ترقی کے لیے آپس میں اتحاد و اتفاق ہونا لازمی جز ہے۔ اس کے علاوہ اسلام کے نام پر حاصل ہونے والے ملک میں اسلامی قوانین اور ان کی پاسداری لازمی شرط ہے، کیونکہ اسلام نے تمام مسلمانوں کو آپس میں بھائی بھائی قرار دیا ہے۔ استاد: جب ہم فرد ذاتی نفع کو چھوڑ کر قومی فائدے کے لیے کام کرنا شروع کر دیں تو ملکی کامیابی بعید نہیں۔ بعید کا مطلب ہوتا ہے دور، ملکی کامیابی دور نہیں۔ آیان بتائیے کہ علامہ اقبال نے کب اور کہاں الگ وطن کا تصور پیش کیا تھا؟ آیان: علامہ اقبال نے 1930 میں خطبہ الہ آباد میں یہ تصور پیش کیا تھا، جسے بعد میں قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے ان کے رفقا نے، یعنی ان کے ساتھیوں نے، رفقا کا مطلب، رفقا جو ہے وہ رفیق کی جمع ہے اور اس کے معنی ہے
ساتھی یا دوست، اور ان کے رفقا نے اسے عملی جامہ پہنایا، اور 14 اگست 1947 کو ہمارا پیارا وطن معرض وجود میں آیا۔ ماشاء اللہ، وطن عزیز کے حوالے سے خوبصورت اور علمی بات ہوئی۔ اب اگلی جماعت کا وقت ہو چکا ہے۔ خدا حافظ، خدا حافظ۔ اسٹوڈنٹس، معرض زاد کے نیچے زیر اور آگے آپ نے وجود بھی لکھنا ہے، واو جیم واو جو اور دال، ٹھیک ہے، وجود یہ ضرور لکھنا ہے، یہاں پہ مسنگ ہے۔ اور یہ بھی کہ آپ کو میں نے پہلی دونوں ویڈیوز میں بھی بار بار بتایا ہوا ہے کہ کہاں پہ آپ نے جو ہے وہ ندائیہ کی علامت لگانی ہے، کہاں ختمہ لگانا ہے، کہاں پہ آپ نے کہیں سوال کیا جا رہا ہے تو سوالیہ نشان لگانا ہے، کہاں پہ کوما لگانا ہے۔ تو آپ نے ان تمام علامات کا خیال رکھنا ہے، کیونکہ مکالمہ میں ان کے بھی نمبر ہوتے ہیں۔ مکالمہ میں علامات کا لازمی، رموز و اوقاف کا علامات کا لازمی خیال رکھا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آج کے لیے اتنا کافی ہے۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔